अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। प्रोफेसर आमिर अफजल इंग्लिश प्रोज़ के इम्पॉर्टेंट राइटर लिटन स्ट्रेची की एक लेजेंडरी बुक द एमिनेंट विक्टोरियंस के साथ आपके सामने। आपको याद होगा कि लास्ट टाइम हमने इससे पहली वीडियो में हमने डिस्कस किया था लिटन स्ट्रेची की राइटिंग के बारे में, उनको एज अ बायोग्राफ़र डिस्कस किया था। उनकी बायोग्राफ़ी की जो हमने ट्रेड्स थे, कैरेक्टरिस्टिक्स थी, वो पढ़ी थी। उनकी लाइफ हिस्ट्री के बारे में थोड़ा सा जाना था। तो उस वक्त मैंने ये बताया था कि लिटन स्ट्रेची का जो एक आप कह लें कि सबसे बड़ा कारनामा है वो ये है कि उन्होंने बायोग्राफ़ी की राइटिंग को एक री इन्वेंट किया, एक नए तरीके से उन्होंने इन्वेंट किया, नए तरीके से लिखा है। किस तरह से लिखा है कि एक बिल्कुल आइडलाइजिंग वे की बजाय एक रियलिस्टिक वे में कैरेक्टर्स को पोर्ट्रे किया है। एमिनेंट विक्टोरियंस में जिन चार किरदारों का जिक्र है, जो कि चार ग्रेट विक्टोरियन कैरेक्टर्स हैं, उनमें से एक बड़ा ही इम्पॉर्टेंट कैरेक्टर है फ्लोरेंस नाइटिंगेल का। फ्लोरेंस नाइटिंगेल हम सब ने नाम बहुत सुना और ख़ास तौर पे मेडिकल के प्रोफेशन के लोगों ने बहुत नाम सुना, और सबसे ज़्यादा पर्टिकुलरली नर्सिंग के शोबे में इनका नाम जो है वो यूँ समझ लें कि शी वाज द पायनियर ऑफ नर्सिंग प्रोफेशन। फ्लोरेंस नाइटिंगेल कौन थी, कहाँ पैदा हुई, उनकी एजुकेशन कहाँ हुई, कैसे उन्होंने ये प्रोफेशन अडॉप्ट किया, ये सब देखते हैं। सबसे पहली बात तो ये कि शी वाज एन इंग्लिश लेडी बिलोंग्स टू ब्रिटेन। शी वाज बोर्न ऑन 12th May 1820 at Florence, Italy, where her parents were temporarily residing. तो अभी वो बस आर्जी तौर पे रह रहे थे, तो शी वॉज बॉर्न देयर। पैदाइश वहाँ हुई, लेकिन उनकी जो परवरिश हुई, शी वॉज ब्रॉट अप इन इंग्लैंड, डर्बीशायर, हैम्पशायर, लंदन में, उसी माहौल में जो इंग्लिश माहौल है उसमें हुई। एजुकेशन इन्होंने प्रॉपर एजुकेशन हासिल की, घर में भी, इदारे में भी। ग्रीक लैंग्वेज सीखी, लैटिन, फ्रेंच, जर्मन, इटालियन, हिस्ट्री, मैथमेटिक्स। ये उस दौर की बात है कि जब ये सब कुछ सीखना किसी भी स्टूडेंट के लिए बहुत ज़रूरी था। ख़ास तौर पे वो लोग जो लोअर क्लास से ऊपर के लोग थे, उनके बच्चों के लिए ये सब कुछ सीखना ज़रूरी था, और ये एक कंपल्शन थी इन तमाम किस्म का जो एजुकेशन की ब्रांचेज़ उनके बारे में सीखना। So she was a well learned and well educated lady. इनकी लाइफ इसी तरह चल रही थी जब इनको पहली बार ये रियलाइज़ हुआ 1837 में, ऑन February 7। इनको ये एक तरह से ड्रीम है। इनको यूँ लगा कि जैसे गॉड ने, खुदा ने इनके ज़िम्मे कोई काम लगाया है, कोई ऐसा फ़र्ज़ सौंपा है जो इनको परफॉर्म करना है। तो वो जो फ़र्ज़ था वो उनके माइंड में क्लियर नहीं था, बट 1846 में इनको समझ आया कि इनके ज़िम्मे क्या काम है। इनको ये महसूस हुआ कि उनको नर्सिंग या जो मेडिकल का प्रोफेशन है वो लेना चाहिए। उसमें कुछ इनके रुकावटें भी आईं। इन्होंने एक बार एक इदारा, दूसरा इदारा, तीसरा इदारा, तो बहरहाल ये करते कराते इन्हें 1850 इन्होंने अपनी एजुकेशन हासिल की, मुकम्मल की नर्सिंग की। 1854 में फिर इनकी जो असल कैरियर है वो स्टार्ट होता है, जब क्रीमिया की वॉर शुरू होती है यूरोप के अंदर, और एलाइड हैं ब्रिटिश और फ्रेंच, ये दोनों मिल के जंग लड़ते हैं। और क्रीमिया के मकाम पे 1854 में ये ख़बर आती है कि वहाँ पे जो सिपाही हैं, जो सोल्जर्स हैं, वो हज़ारों की तादाद में बीमार और ज़ख्मी पाए जाते हैं। उनकी देखभाल करने वाला नहीं है, कोई नहीं है वहाँ पे। तो इन्होंने अपने आप को वॉलंटियर किया। पहली बार ये तारीख़ में ऐसे हुआ कि एक औरत ने, एक लड़की ने अपने आप को वॉलंटियर किया इस प्रोफेशन के लिए, और वहाँ पहुँची स्कुतरी के मकाम पे, जहाँ वहाँ पे बड़ी बड़ी बैरक्स बनाई गई थी। और ये एक बड़ी लंबी डिटेल है इनका जो कैरेक्टर स्केच है जो लिटन स्ट्रेची ने लिखा है एमिनेंट विक्टोरियंस में। इनको बहुत सारी मुश्किलात का सामना करना पड़ा। मसलन सबसे पहला जो मुश्किल इनकी थी वो ये थी कि रिसोर्सेज नहीं थे, प्रॉपर सैनिटेशन नहीं थी, प्रॉपर फैसिलिटीज़ नहीं थी, मेडिसिन नहीं थी, आप कह लें कि जो हाइजीनिक इन्वायरमेंट थी वो नहीं थी, ज़ख्मी पड़े हुए थे। बहरहाल किसी तरह से उनको मैनेज किया, बैरक्स के अंदर बेड्स लगाए गए और अलग-अलग बेड्स लगाए गए, वहाँ की सफाई का ख्याल रखा। तो ये इन्होंने कोशिश की ये काम करने की। और एक और जो बड़ा इनको सबसे बड़ा मसला उस वक्त दरपेश था वो ये था कि जो मेल डॉक्टर्स थे वो इनको वार्ड्स के अंदर आने की इजाज़त नहीं देते थे, इनसे बाहर के काम करवाते थे। तो ये बहुत लंबा, इन्होंने उस वक्त भी ये बड़ी स्ट्रगल की
کہ ان کو اجازت مل جائے کہ یہ ڈائریکٹ جو مریض ہیں ان کا علاج کر سکیں اور ان کی دیکھ بھال کر سکیں. تو یہ ساری جو ان کی تھی اسٹرگل وہ جاری تھی. بیٹل آف انکرمین ایک ایسی جگہ تھی, ایک اور پوائنٹ تھا کہ جہاں پہ یہ جب آپ کہہ لیں کہ انجرڈ کی اور زخمیوں کی اور بیماروں کی تعداد بڑھ گئی تو پھر ان کو اجازت ملی وارڈز کے اندر جانے کی, اور پھر انہوں نے وہاں پر باقی تمام کچھ اور نرسز کو ساتھ ملا کے تو اپنا کام شروع کیا. اتنا کام کیا, اور ان دا مین ٹائم آپ یہ کہہ لیں کہ 1854 ٹو 1901 تک دن رات کام کیا. ایک محاذ پہ کام نہیں کیا, سکتری پہ کام کیا, انکرمین پہ کام کیا, اور بہت ساری جگہوں پہ کام کیا. کئی بار یہ واپس آئیں انگلینڈ میں. انہوں نے جو کچھ وہاں پہ دیکھا, انہوں نے جو کچھ فیل کیا, جو کچھ آبزرو کیا, خاص طور پہ اس کی ایک رپورٹ بنائی, گورنمنٹ کو دی, اور انہی کی فلورنس نائٹنگیل کی انہی ایکٹیویٹیز کی بنیاد پہ ان کے جو میل پارٹنرز تھے, میل کولیگز تھے, اور ایون فیمیل تھے, اور ایون ایڈمنسٹریشن آف دا برٹش گورنمنٹ, ان سب کے اندر یہ ایک رائیولری, ایک جیلسی پائی جاتی تھی کہ یہ ضرورت سے زیادہ ایکٹیو تھی. ان کو بہت زیادہ ان کے اندر انوویشن تھی جو کہ یہ انٹروڈیوس کروانا چاہتی تھی ان دا فیلڈ آف میڈیکل سائنس اور میڈیکل ایجوکیشن, جو کہ وہ بڑی مشکل سے کروا پائیں. تو بہرحال کہا یہ جاتا ہے کہ اس پورے دوران کی بہت ساری سروسز ہیں دن رات کام کرنے کی وجہ سے ان کے, بلکہ رات کے وقت کام کرنے کی وجہ سے, کم روشنی میں کام کرنے کی وجہ سے ان کی جو آئی سائٹ ہے وہ افیکٹ ہوئی, اور 1901 میں آلموسٹ شی گاٹ بلائنڈ. 1907 میں ان کو برٹش گورنمنٹ نے آرڈر آف میرٹ کا نام دیا, کا ایک ایوارڈ بھی دیا. شی ڈائیڈ ان 1910, اور ان کو لیڈی ود دا لیمپ بھی کہا جاتا ہے. لیڈی ود دا لیمپ اس لیے کہا جاتا ہے کیونکہ یہ ان کے ہاتھ میں ایک لیمپ ہے, ان کی پکچر جو آئی ہے سامنے, تو لیمپ ہوتا تھا, اور وہ لیمپ لے کے تو یہ پوری رات زخمیوں کی دیکھ بھال کیا کرتی تھیں. ان کے بہت سارے بڑے بڑے جو کارنامے ہیں اس وقت کی برٹش گورنمنٹ, برٹش سوسائٹی میں, خاص طور پر برٹش آرمی میں, ایک چیز ان کی بہت نوٹ کی گئی کہ ان کے خیال میں صرف ایک میڈیکل پروفیشن ہی ان کے ذمے نہیں تھا, بلکہ انہوں نے بہت سارے کام اپنے ذمے لے لیے. ان کی آبزرویشن نے بتایا کہ جو برٹش آرمی اس کی بہت خراب حالت ہے, تو برٹش آرمی کے لیے انہوں نے فنڈ ریزنگ کی, برٹش آرمی کے سپاہیوں کا بہت ساتھ دیا. انہوں نے نائٹنگیل اسکول آف نرسز اور آرمی میڈیکل اسکول کی بنیاد رکھوائی برٹش گورنمنٹ کو کہہ کے, اور اس میں بہت ساری مشکلات آئیں, گورنمنٹ کا ساتھ نہیں تھا, لیکن بہرحال اسٹرگل کے بعد یہ سارے کام ہوئے. نرسنگ جو پروفیشن ہے, نرسنگ ایز اے پروفیشن, وہ یہاں سے شروع ہوا. برٹش گورنمنٹ میں پہلی بار آرمی کے ڈاکٹرز اور کو ریکروٹ کرنا, ان کو ٹرین کرنا, اور پھر ان کو جنگ میں اور پیس کے دور میں آرمی کی جو میڈیکل ریکوائرمنٹس ہیں ان کو پورا کرنے کے لیے پہلی بار یہ کانسیپٹ سمجھ میں آیا کہ ایسا سیٹ اپ ہونا چاہیے. تو یہ ایک آپ کہہ لیں کہ 1910 تک, اور ایون آفٹر ورڈ بعد میں پھر فلورنس نائٹنگیل ایوارڈ جو ہے وہ بہترین نرسنگ پروفیشن میں اپنی سروسز دینے والی نرسز کے لیے یہ ایک ایوارڈ بھی انٹروڈیوس کروایا گیا. سو یہ اگر ہم اوور آل دیکھیں تو ایک ایسی لڑکی جس کا تعلق ایک اچھے گھرانے سے تھا, اچھی فیملی سے تھا, ایجوکیٹڈ فیملی سے تھا, جن کی شروع میں کوئی ایسی سروسز نہیں تھی, کوئی ایسا انٹینشن نہیں تھا, بٹ شی ان فیکٹ کیم اپ ٹو دا پرپز. جنگ میں انہوں نے یہ نرسنگ پروفیشن نہ کی, بلکہ اس سے پہلے نہ صرف یہ کہ ایجوکیشن حاصل کی, بلکہ جنگ میں بہت زیادہ ان کی خدمات ہیں. اب یہ تو ہے ان کا ایک لائف سکیچ, ایک کیریکٹر سکیچ. اب لیٹن اسٹریچی نے کیا کیا اس میں؟ لیٹن اسٹریچی نے ایک ہوتا ہے بالکل آئیڈلائزنگ, ہائی لائٹنگ اور گلوریفائنگ کیریکٹر. انہوں نے گلوریفائی ان کو کیا ہے, ان کو گلوریفائی کیا. شی واز بریو, شی واز کوریجس, شی واز ڈیڈ ہارڈ ورکنگ, بہت زیادہ محنتی تھی وہ. ان کے اندر بہت ساری کوالٹیز تھی, آبزروینٹ تھیں, پڑھی لکھی تھیں, ان کے اندر یہ ایک ارج تھی کام کرنے کی, یہ ساری باتیں. بٹ ایٹ دا سیم ٹائم بہت ساری ایسی چیزیں ہیں کہ ان کے اندر ایگریشن تھا, ان کے اندر بعض اوقات اریٹیٹ ہو جاتی تھیں, ان کے اندر ایک ایسا آئیڈیلزم تھا وچ واز نو ویئر ایٹ دیٹ ٹائم ان برٹش سوسائٹی, اسپیشلی ان ویمن. تو یہ کچھ ایسی چیزیں بھی تھیں جو ان کی ویکنیسز کے طور پہ لی جاتی ہیں. تو جو ان ویکنیسز کا اظہار ہے, جو ایکسپریشن ہے, دیٹ شوز کہ لیٹن اسٹریچی نے ان کے کیریکٹر کے جو اچھے پوائنٹس ہیں اور جو کسی حد تک ویک پوائنٹس ہیں ان کو بھی کور کرنے کی کوشش کی ہے. فار دیٹ پرپز ہی ہیز یوزڈ آئرنی, سیٹائر, وٹ, اپنی لینگویج اور اپنا اسٹائل جو ہے وہ انہوں نے یوز کیا ہے ان آرڈر ٹو پورٹری a great character of Florence Nightingale. But all in all, the character sketch of Florence Nightingale by Lytton Strachey
از این امیزنگ ون. ایک بہت ہی اچھا اور امیزنگ ان کا ایک آپ کہہ لیں کیریکٹر اسکیچ انہوں نے پورٹرے کیا ہے ود نیکسٹ کیریکٹر اینڈ پورٹریل آف لیٹن اسٹریچی. I'll come back inshallah in next video. Thanks for watching.